अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम खबर ये है और मैं हूं आपकी मेज़बान समीना रमज़ान। आज की खबर ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के दो अहम फैसले जो उसने दिए उन पर अमल दरामद होने के सिलसिले में आगाज़ हो गया है और ये वो दो अहम फैसले हैं जिनका ताल्लुक बराह रास्त हुकूमत से है या हुकूमती जमात से है। हम बात कर रहे हैं NRO अमल दरामद केस के सिलसिले में लिखे जाने वाले मशहूर ख़त की कि जिसकी वजह से काफ़ी तनाव का सिलसिला जारी रहा है, देखने में आया है। अब ये बताया जा रहा है वज़ीर इत्तिलात की जानिब से कि उसका ड्राफ्ट तैयार कर लिया गया है और इससे अंदाज़ा यही हो रहा है कि हुकूमत खत लिखने के लिए आगे कदम बढ़ा रही है। दूसरी जानिब एक और अहम फैसला पिछले दिनों आया सुप्रीम कोर्ट की जानिब से और ये मामला था दोहरी शहरियत का और इसमें 12 अरकान हैं उनको नाअहल करार दिया गया था। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से उस पर इलेक्शन कमीशन ने अब कार्रवाई करते हुए एक अहम इजलास किया है और कार्रवाई का फैसला किया गया है और उसके बाद कानूनी कार्रवाई अगर होती है तो सज़ा भी हो सकती है पार्लियामेंटेरियंस को और अगले 5 साल के लिए वो नाअहल भी करार दिए जा सकते हैं। तो ये दो अहम फैसले हैं, इन पर अमल दरामद के सिलसिले में अब आगाज़ किया जा रहा है। इनके क्या असरात होंगे? वैसे तो जब हम बात करते हैं रूल ऑफ लॉ की तो ये एक अच्छी चीज़ दिखाई देती है कि जो सुप्रीम कोर्ट के रिट है उसको इस्टेब्लिश किया जा रहा है और सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर अमल दरामद हो रहा है। इसके क्या असरात होंगे इस पर हम आज खुलकर बात करेंगे। आज का जो हमारा सवाल है वो भी कुछ इससे जुड़ा हुआ है लेकिन कुछ आपसे भी जुड़ा हुआ है। सवाल हमारा ये है कि आप समझते हैं कि स्विस हुक्काम को लिखे जाने वाला खत पाकिस्तान का सबसे अहम मसला है या फिर आप समझते हैं कि पाकिस्तान का अहम मसला कोई और है, जैसे कि गुर्बत है, महंगाई है, बेरोजगारी है या बिजली का बहरान है। तो मसाइल का तो अंबार है। आप क्या समझते हैं कि सबसे अहम मसला क्या है? क्या खत लिखे जाने से तमाम मसाइल हल हो जाएंगे? इन तमाम इशूज़ पर आप अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। इसके लिए आप हमें कॉल कीजिए प्रोग्राम में या फिर हमें फेसबुक पर भी राबिता कर सकते हैं, SMS भी कर सकते हैं। इसके लिए आपके पास जो एड्रेसेस हैं वो स्क्रीन पर अभी आपको दिखाई देंगे। तो अब प्रोग्राम का आप भी हिस्सा बनिए, लेकिन प्रोग्राम का हिस्सा बनने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सईद काजी साहब भी और इनको हम खुशामदीद कहते हैं। इसके साथ साथ हमारे साथ मौजूद है समी इब्राहिम साहब, इन्हें भी हम खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में और इन्हीं दोनों से हम जानेंगे कि ये जो अहम पेशरफ्त होने जा रही है इसमें क्या आगे ये लोग देख रहे हैं। लेकिन इससे पहले कि हम इनसे ये पूछ लेते हैं कि इनके पास क्या स्टोरीज हैं। काजी साहब। समीना, एक तो वाशिंगटन पोस्ट में एक रिपोर्ट छपी है कि पाकिस्तान एक बड़ी बदकिस्मत या डिसमल जगह है बच्चों के लिए। समी साहब की स्टोरी थी 2 दिन पहले, इसमें कुछ और फिगर्स भी डाले हैं। ये जो नई रिपोर्ट आई इसमें देखेंगे कि हम अपने बच्चों के साथ क्या सलूक करते हैं इस सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर और इस सिस्टम में। और दूसरी खबर जो मेरी है वो है टेक्सटाइल सेक्टर की कि बिजली और गैस के बुरान की वजह से 70% तक जो इस्तेदाद है हमारे टेक्सटाइल सेक्टर की वो गिर गई है। और क्या हम फिर IMF से हमारी मुलाकात आजकल में होने वाली है, वो क्यों हो रही है, इसी स्टोरी के साथ मैं उसका भी जिक्र कर दूंगा। और ख़त जिसका भी आपने जिक्र किया और हमारे जो नाज़रीन हैं उनसे भी आपने पूछा, जो एक लॉ एक्सपर्ट हैं उधर स्विट्ज़रलैंड में, उनका कहना है कि ये यूज़लेस होगा जब तक कि अगर कोई पेंडिंग नहीं है इंक्वायरी। जो मुलजिम है जो हमारे मुअज़्ज़ज़ सदर साहब हैं इस केस में, उनके खिलाफ अगर कोई पेंडिंग नहीं है इंक्वायरी तो फिर ये यूज़लेस था। अगर ये यूज़लेस था तो 4 साल में हम क्या करते रहे, इस पर थोड़ा सा जिक्र करेंगे। और अच्छी कल दिलचस्प खबर थी और समी साहब की खबर भी इससे जुड़ी हुई है। अहमद मुख्तार साहब के जो भाई हैं वो मुस्लिम लीग नून में तशरीफ़ ले गए हैं और वो क्यों ले गए हैं इस पे देखेंगे। और क्या ये सियासी सफ़र शुरू हो रहा है, इलेक्शन करीब आ रहे हैं, अभी तक तो ऊपर ढक्कन है ना हुकूमत का, ये जब ढक्कन हटेगा तो मुसाफिर किस समत जाएंगे, किधर किधर मफादात उनको लेके जाएंगे और फिर पता चलेगा करिश्मा हमारी जो पीपल्स पार्टी की लीडरशिप है उनका भी और क्या खेल होगा। और हम नाज़रीन को लेके चल रहे हैं समी इब्राहिम साहब की जानिब। समी साहब, आप क्या लेके आए आज? काजी साहब ने जो गुफ्तगू फरमाई है इसका तो जवाब मैं बाद में दूंगा, लेकिन पहले मैं अपनी खबरें बता दूं। एक तो खबर समीना ये जो मैंने आज ढूंढी है, पूरे हमारे मुल्क में भी हिजान है, पूरी दुनिया में एक हिजान बरपा है जो इंटरनेट पर मूवी आई है गुस्ताखाना फिल्म, और कहा यह जा रहा है कि उसको इसलिए नहीं उतारा जा सकता, इसलिए रोका नहीं जा सकता कि मगरब में इजहार राय की बड़ी आज़ादी है और कवानीन इस बात की इजाज़त नहीं देते। लेकिन मेरे पास एक खबर है जो BBC ने शाया की है जिसमें यह बताया है कि एक ऐसे इश्तिहार पर इसी महीने पाबंदी लगाई गई जिसमें एक चर्च की नन को आइसक्रीम खिलाते हुए दिखाया गया था। तो ये कहा गया जो वहाँ की एडवर्टाइजिंग स्टैंडर्ड अथॉरिटी है उसने ये कहकर इसको बंद कर दिया कि इससे कैथोलिक क्रिश्चियंस जो हैं उनके जो जज्बात हैं वो मजरू होते हैं। तो आज मैं इस पर बात करूंगा कि अगर एक इश्तिहार को सिर्फ इसलिए उतारा जा सकता है कि उससे कैथोलिक क्रिश्चियंस के जज्बात मजरू होते हैं, तो 1.5 अरब से जायद मुसलमान उनके जज्बात अगर मजरू हो रहे हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की जा रही है, तो क्या वही कानून उस पर लगा के उस फिल्म को बंद नहीं किया जा सकता था? ये जो एक दोहरा है इस पर बात करूंगा। और फिर दूसरा काजी साहब मैं लेके जाऊंगा आप लोगों को जिला जंग में शोरकोट
میں پیدا بھی وہیں پہ ہوا تھا. تو وہاں پر گورنمنٹ کالج ہے جو 1970 میں بنا تھا, اور پرانے جو انسٹیٹیوشنز ہوتے ہیں ان کی ایک بڑی تاریخ ہوتی ہے اور آہستہ آہستہ اس میں ترقی ہوتی ہے, لیکن وہاں پر ترقی معکوس ہے. اس کی عمارت بوسیدہ قرار دی جا چکی ہے 2001 میں خطرناک ترین عمارت ہے, 1500 طالب علم ہیں اور وہ باہر بیٹھ کر تعلیم حاصل کر رہے ہیں, اور اگر وہ کلاس روم میں جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ بلڈنگ کسی بھی وقت گر سکتی ہے. آج اس پر بات کریں گے وہ فنڈز کہاں گئے, اور کیا اگر خدا نخواستہ کوئی واقعہ ہو تو ان ہم انتظار ہی کر رہے ہوتے ہیں کہ کون ذمہ دار ہوگا. اور پھر تیسری خبر میں نے چنی ہے شہر کراچی سے. ایک تو آپ نے خبروں میں بھی سنا کہ سیکٹیرین وائلنس پھر بڑھ گیا, ایک ہی گھر کے 4 افراد بھی جاں بحق ہو گئے, لیکن MQM نے پھر ایک دفعہ دھمکی دی ہے گورنمنٹ کو کہ اگر ان کے مطالبات نہیں مانے گئے تو وہ 3 دن کے اندر اندر علیحدہ ہو جائیں گے. اس پر نظر ڈالیں گے کہ اب ان کے مطالبات کیا ہیں, کیونکہ ماضی میں ایک دفعہ جب پیٹرولیم کی قیمتیں بڑھی تھی تو انہوں نے گورنمنٹ سے یہ بات تھی کہ 78 روپے کچھ ہوا تھا تو وہ حکومت سے الگ ہو گئے تھے, لیکن اب 108 روپے ہو گئے تو ابھی اس پر ذرا نظر ڈالیں گے کہ وہ ہے کیا. ٹھیک ہے, تو ناظرین بہت سارے ایشوز ہیں جن پر آج بھی ہم انشاءاللہ بات کریں گے, تو آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ایک چھوٹا سا بریک لے کے واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. ڈسکشن کا آغاز کرتے ہیں اور جو ہماری مین سٹوری ہے اس کی جانب بڑھتے ہیں. سپریم کورٹ کے اہم فیصلوں پر عمل درآمد کرنے کے سلسلے میں آغاز کر دیا گیا ہے. قاری صاحب آپ کی جانب آؤں گی. فائنلی حکومت نے کہہ تو دیا تھا کہ لکھیں گے, ڈرافٹ بھی تیار کر لیا گیا ہے, تو کوئی فائدہ آپ کو دکھ رہا ہے کہ اب مسئلہ حل ہو جائے گا, خط لکھا جائے گا, سکون آ جائے گا ملک میں؟ ڈرافٹ سامنے آ جائے کیا ہے بات سامنے آ جائے گی, مگر میں نے جو سٹوری میرے خیال میں پھر وقت بھی نہیں ملتا, ابھی ڈسکس کر دیتے ہیں. وہ یہ کہ جو ایک اٹرنی ہے وہاں کے جو پہلے جو ہے ریپرزینٹ بھی کرتے ہیں پاکستان کو, ان کا کہنا ہے جی کہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے, یہ یوز لیس ہے خط. کل ایک نجی ٹی وی کو انہوں نے انٹرویو دیتے ہوئے کہا تھا کہ کوئی پینڈنگ انکوائری نہیں ہے, جب تک آپ ایشو جو ہے صدر صاحب کی جو امیونٹی ہے اس ایشو کو آپ ریزالو نہیں کرتے تو یہ بے معنی ہے. اور اس کے بعد ایک اور لیگل اصطلاح ہیں ان سے ذرا ہٹ کے تاکہ عوام کو بات سمجھ آ جائے اور ہمیں بھی سمجھ آ جائے. تو اب یہ ہے کہ اگر یہ ایسا ہی ایشو تھا, اب خط آئے گا, 4 سال گزر گئے ہیں, پیپلز پارٹی کو بھی خط کا بڑا فائدہ ہوا, وہ جی ہم تو کوئی کام ہی نہیں کر سکے, خط بس خط لکھتے رہے, خط آتا رہا, ڈاکی آ رہا ہے جا رہا ہے, عدالت بھی. ان سے کوئی بھی سوال نہیں ہے, یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. کہانی یہ ہے کہ اس میں اصل کہانی صرف ایک ہے. پہلی بات تو یہ کہ جہاں سے جب یہ ڈیلیگیشن گیا تھا تو وہ پیسے وہاں سے موو کر لیے گئے. بس کھا لیں, اس پیسے کو آپ ہی استعمال کریں, ہمیں بتا دیں کہ وہ کون لے کے گیا اور وہ کدھر گئے ہیں, اس کی ڈیسٹینیشن کیا تھی, کیونکہ اس کا کوئی اپائے تو ہونا نہیں ہے ادھر ادھر. صرف ہمارے انٹرسٹ کی, جرنلسٹک انٹرسٹ کی اور عوام کی انٹرسٹ کی اس میں یہ بات ہے کہ جب وہاں جا کے یہ پورا ٹی وی ایک چینل نے دکھایا تھا کہ وہ سارے کاغذ اٹھا کے وہ لاد کے لے کے جا رہے تھے, وہ پیسے کدھر گئے ہیں, آئے کدھر سے تھے, اب کدھر چلے گئے ہیں, اور اس کا کیا نتیجہ نکلا یا نہیں نکلا. اور 4-5 سال بیت گئے اسی بات میں. اور ابھی ہم جب اپنی دوسری سٹوریز کی طرف آئیں گے کہ بجلی کا کیا بنا, روزگار کا کیا بنا, انفراسٹرکچر کا کیا بنا, ابھی کالج کی سٹوری دیں گے سمیع ابراہیم صاحب, کالج گر رہے ہیں, ان کا کیا بنا. چلیں کچھ نہیں ہوا, خط کا تو کچھ نتیجہ نکل آیا. تو سمیع صاحب اگر سپریم کورٹ کا فیصلہ مانا جاتا ہے تو اس کا مطلب سپریم کورٹ ونر ٹھہری اس ساری کشمکش میں؟ دو اس کی ایک تو کیٹیگرائزیشن قاضی صاحب نے کی جو پارشلی میں ان سے ایگری کرتا ہوں کہ اس کا عوام سے ڈائریکٹ اس طرح کا کوئی تعلق نہیں تھا کہ ان کے کوئی روزگار میں اضافہ ہو جاتا, کوئی مہنگائی میں کمی آ جاتی, کوئی بہتری ہو جاتی, اس سے تعلق نہیں تھا. لیکن ایک ایشو تھا, وہ تھا ریٹ آف سپریم کورٹ, کہ سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ دیا اور اس کو پاکستان کی ایگزیکٹو اتھارٹی جو ہے وہ قبول کرنے سے انکاری ہے. یہ ایک پرسیپشن بن رہا تھا. اب اگر حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے, بیچ میں کوئی درمیانی صورت نکل آئی ہے, تو اس سے یہ ہے کہ جو ایک ہیجان میں ہمارا ملک تھا وہ ختم ہوگا. گورنمنٹ کی 4 سال بعد کچھ ارلی ریلائز کر لیا. 2 چیزیں آئیں اس میں. ایک ایشو یہ تھا کہ اب جب آخری جو ہیئرنگ تھی اس میں کھوسا صاحب نے یہ بات کہی, جو جسٹس آصف سعید کھوسا ہیں, کہ جو فیڈریشن کے جو کنسرنز ہیں ہم ان کا بھی خیال کریں گے. بیسیکلی تو یہ جو آرٹیکل 248 ہے جس پر ہم بات کرتے رہے ہیں, اس کا فیصلہ ہو جانا چاہیے تھا صدارتی اصلاح کا. اس پر سپریم کورٹ کو ایک رولنگ دے کے اس کو ونس فار آل ختم کر دینا چاہیے تھا. پھر اس کے بعد یہ لیٹر نکلتا ریٹ آف. لیکن سپریم کورٹ نے تو پہلے بھی کبھی نہیں کہا تھا کہ ہم اپنی مرضی کا خط لکھوائیں, تو وہ تو انہوں نے یہ تو کہا تھا کہ آپ خط لکھیں, لیکن اس پر تو کبھی بات نہیں ہوئی تھی. تو یہ ایسی کوئی چیز تو نہیں تھی کہ جس پہ
اتنا ٹائم لگ جائے. نہیں یہ بات نہیں تھی, ایک بڑا واضح بات تھی 248. ابھی بھی اس کا میں نے پہلے پروگرام میں کہا تھا کہ پنچایتی فیصلہ بنے گا, پنچایتی فیصلہ آئے گا, حالات اب غائب ہو گئی ہے. اب جو پیپلز پارٹی نے فیصلہ کیا خط لکھنے کا, کیا وہ 248 سسپینڈ ہو گئی ہے؟ کیا ہوا ہے؟ بھئی آپ نے یو ٹرن لیا 4 سال, آپ جو ہے اس پہ بحث کرتے رہے. ابھی ہیجان آپ نے ختم کرنا تھا تو why you took so long to ہیجان. اچھا آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ابھی بھی ہیجان رہتا؟ نہیں, ہم یہ نہیں پہلے آپ کہتے رہے 4 سال کے یہ کرو, اب اگر انہوں نے کیا ہے تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ نے اپنی نااہلی, اپنی مس گورننس جو ہے اس کو چھپانے کے لیے خط کا بہانہ بنایا ہوا ہے. ہم کچھ کام ہی نہیں کر سکے. کوئی کام, کیا کام کیا آپ نے؟ کتنے کی 108 روپے کا پیٹرن. میں گورنمنٹ میں ہوں, مجھ سے آپ کہہ رہے ہیں کہ کیا کام, آپ کے توسط سے ہم پہنچا رہے ہیں نا, آپ کے توسط سے پہنچا رہے ہیں نا. ان پاپولر جو اب انہوں نے نیا نام رکھ لیا ہے, جو چیز غلط ہو, جو جھوٹ ہے وہ ان پاپولر ہے ظاہر ہے. اور جو اچھا بات یہ ہے کہ بھائی ابھی تو آپ وزیر اعظم ہاؤس سے کھانا کھا کے آئے, آپ ان سے بات کر سکتے تھے. ہم صافی ہیں, ہم تو جہنم میں بھی جا کے رپورٹنگ کر سکتے ہیں, چھوڑیں اس بات کو. مجھے یہ بتائیں, کسی کے توسط سے نہیں, آپ ڈائریکٹلی بات کر سکتے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ یہ 4 سال بعد آپ نے پھر جو یو ٹرن لیا ہے, کیوں لیا ہے؟ یا آپ پہلے کر لیتے یہ؟ وائی اس وقت آپ خط لکھا ہی نہیں جا سکتا. یہ فیصلے, یہ ججز, پاکستان کے عوام کا ٹیکس, اس کے پیسے خرچ ہوتے رہے, یہ کیوں کس لیے کرتے رہے؟ یہ بالکل صحیح بات ہے آپ کی کہ یہ کام پہلے آپ کر لیتے تو وہ جو ایک ہیجان ہے وہ بھی نہ ہوتا, اور فوکس جو ہے وہ جو قوم کے مسائل ہیں ان پر ہو سکتا. لیکن چلے دیر آئے درست آئے, ہم تو یہی کہہ سکتے ہیں دیر آئے 62 سال بعد آئے. نہیں دیر آئے تو اس کا مطلب یہ تو الیکشن کے قریب ہے. They have always such an issue کہ جس پہ یہ کھیلتے رہیں گے, کام نہیں کرنا لوگوں کو. نہیں قائد صاحب, مجھے یہ بات میں اسی لیے کہتا ہوں کہ لوگوں کو یہ جو ایٹیچیوڈ ہے حکمرانوں کا, سیاستدانوں کا, یہ یاد رکھنا چاہیے الیکشن والے دن میں یہی تو کہہ رہی اور ہوں کہ اسی یہ بنیاد پر آپ کو ووٹ دینے الیکشن چاہیے. قریب آ جائیں اور آپ اس وقت نہیں, الیکشن والے دن مثلا کراچی میں ایم کیو ایم ہے, اب سنی تحریک بھی آ گئی ہے, پیپلز پارٹی پہلے ہی ماشاءاللہ موجود ہے, اے این پی ہے, ان تینوں میں سے جس نے بھی اچھا کام کیا اسے الیکٹ کر لو. نہیں اور تو پارٹی کو نہیں, پانچویں دفعہ پارٹی کو. ابھی تو بھائی الیکشن کا اعلان نہیں ہوا نا, ابھی جب الیکشن کا اعلان ہوگا لوگ آئیں گے امیدواروں کو دیکھ کر. ایک منٹ نا, اس کو یوں لے لیتے ہیں. مجھے آپ لوگ یہ بتائیں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی جان بوجھ کر اس ٹائم پہ اس بات کے لیے اگری ہوئی ہے تاکہ انہیں یہ ایک وہ بھی اس میں مل جائے, الیکشن میں جا کے کیمپین کا ایک حصہ مل جائے. دیکھا ہم نے تو ہم نے تو عدالتوں کا احترام کیا, مان بھی لیا, وزیر اعظم نے کہا, یعنی وہ اس طرف اس کو بھی ایک پولیٹیکل اس کو یوز کر سکتے ہیں. دیکھیں کوئی سیاستدان یا پولیٹیکل پارٹی یہی ہوتی ہے, جب الیکشن میں جاتے ہیں تو جو انہوں نے اپنی بیلنس شیٹ ہے, جو انہوں نے اچھے کام وہ سمجھتے ہیں کیے ہوئے ہیں, اس کا وہ عوام کو بتاتے ہیں. تو ڈیفینیٹلی یہ تو ایک بات ہوگی, اب الیکشن آنے والا ہے تو جو بگڑے ہوئے معاملات ہیں ان کو سمیٹ کر ہر پارٹی جو عوام کے پاس جائے گی. میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ اس وقت عوام سٹیک ہولڈرز بہت بڑے ہیں, جس وقت وہ ووٹ دینے جائیں ان کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ یہ دیکھیں. لیکن عوام پھر یہ بھول جائیں گے کہ پچھلے 4 سال بیچ میں کیا ہوا ہے. سارے کھیل میں عوام فکر ہی کہیں نہیں کرتی. میں آپ کو بات بتاؤں, ابھی میں سٹوری پہ بات بھی کروں گا. آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اگلے کیا ایک بڑی لوز سی, بڑی ایک اور مزید لوز کوalition بنے گی. اب ان کی جو ان کے الائنسز ہیں, جس کے بارے میں نے کہا تھا کہ دی الائنسز ہوز فرسٹ پروویزو از سیپریشن, ایک لمحے میں ابھی ایم کیو ایم کی یہ خط سٹوری دیں گے, جس وقت تک وہ بلدیاتی جو ان کا ہے اس پہ وہ پیپلز پارٹی نہیں مانتی, تو اب یہ آپس میں میوچل بلیک میل کا سلسلہ وہ چلتا رہے گا. اور اس میں ساری آپ اسے بلیک میل کہہ رہے ہیں, یہ غلط ہے. بلدیاتی بھی جو معاملہ ہے وہ عوام سے ریلیٹڈ ہے. آپ پاورز کو گراس روٹ لیول پہ لے جاتے ہیں, نیچے لے جاتے ہیں, عوام کے نمائندوں کو دیتے ہیں. یہ بلیک میل کیسے سے ریلیٹڈ ہے؟ ان کی روزگار, پرائسز, ان کی ہیلتھ, ان کے بچوں کا سکول, ان کی سڑکیں, وہ بنی ہیں 5 سال کب بنی ہیں؟ بلدیاتی اداروں نے بنائی تھی. اچھا بنائی تھی. بلدیاتی اداروں کے نہ ہونے کی وجہ سے لوگوں کو نقصان 4 سال تک یہ کیا کرتے رہے. اچھا چلیں عوام سے پوچھ لیتے ہیں کہ سڑکیں بنی ہیں یا نہیں. ہمارے ساتھ وسیم موجود ہیں لودھرا سے, ان سے جانتے ہیں کہ وہ کیا سمجھتے ہیں سب سے امپورٹنٹ مسئلہ کیا پاکستان کا. جی وسیم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میڈم میں لودھرا سے بات کر رہا ہوں. جی وسیم صاحب. جی میرے سمیع ابراہیم صاحب بھی بیٹھے ہیں اور باقی ایکسپرٹ بھی ہیں, تو میں 2 باتیں کرنا چاہوں گا. سب سے پہلے ایک تو جو سب سے بڑا ایشو جو بلاسفیمیس ویڈیو کے حوالے سے چل رہا ہے, وہ اتنا بڑا ایشو ہے کہ سمجھ سے بالا تر ہے کہ اتنی بڑے پروٹیسٹ, لارج لیول پہ پروٹیسٹ ہونے کے باوجود کیوں امریکنز اور باقی لوگوں نے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں. اور ہم تمام, یہ ایک ایسا موقع تھا, اس موقع پہ اگر تمام مسلم امہ, ایون کہ ہمارے اپنے نام نہاد لیڈر نواز شریف صاحب, زرداری صاحب, جتنے بھی, عمران خان صاحب, سب نے چپ سادھی ہوئی ہے. اگر یہ اکٹھے ہو کر سعودی عرب فرار ہونے کے لیے تو یہ چلے گئے, اگر یہ اس وقت اکٹھے ہو کے سعودی حکمران کو اکٹھا کرتے اور تمام مسلم امہ اکٹھی ہو جاتی
इस मौका पर तो बड़ा अच्छा मौका था। ठीक है, यानी आप कहते हैं जो मेन लीडरशिप है उन्हें खुलकर सामने आना चाहिए था। शुक्रिया आपका वसीम साहब। एक और कॉलर सलीम साहब है हमारे साथ ब्राजील से, उनसे भी बात करते हैं। सलीम साहब, आप क्या कहना चाहेंगे? जी सलीम साहब, आप ऑन एयर हैं, बताइए क्या कहना चाह रहे हैं? जी बात होगी समी इब्राहिम साहब या सही? जी बिल्कुल, जी आप बात करें, मैं समी इब्राहिम बोल रहा हूं और सईद साहब भी बैठे हैं, आप सवाल करें। जी समी इब्राहिम साहब, अस्सलाम वालेकुम, मैं ब्राजील से बात कर रहा हूँ, सलीम। जी अर्ज कीजिए सलीम साहब, कहिए क्या कहना चाहेंगे? जी अच्छा, मैं पहले तो सलाम कह रहा हूँ आप तीनों को। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा जी काजी साहब से एक रिक्वेस्ट है कि आजकल समी इब्राहिम साहब माशाल्लाह बड़े रिलैक्स मूड में बातें करते हैं, कुछ थोड़ा सा इनका रवैया नरम हो गया है, तो काजी साहब से भी रिक्वेस्ट है कि अपना थोड़ा सा रवैया थोड़ा सा नरम कर लें। ठीक है, क्योंकि सारी दुनिया आपको बैठ के देखती है, अगर हर वक्त आप लड़ते रहेंगे तो ये अच्छा नहीं होगा। बहुत पढ़े लिखे लोग हैं आप। ठीक है जी, ठीक है। और कुछ दूसरा ये जो इशू है जी सलीम साहब, ये देखे 4 साल हो गए इस पे बहस करते हुए, इसमें से कुछ नहीं निकलेगा। ठीक है ना, वो पैसा किसने भेजा है, कहाँ वो पैसा वापस नहीं आना। वो खाने वाले चोर हैं, वो ले गए पैसे, वो नहीं आने। प्लीज आप किसी पॉजिटिव इशू पे बात करें, अवाम के मसाइल पे बात करें। हम बाहर बैठ के रोते रहते हैं अपने पाकिस्तान के हालात देख। ठीक है, समी इब्राहिम साहब और काजी साहब और ये हमारी जो सिस्टर बैठी समीना साहब, आपसे यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज ज्यादा लड़ाई झगड़ा ना करें। बहुत शुक्रिया सलीम साहब आपका। बिल्कुल हमारी कोशिश रहती है अवामी इश्यूज पर भी बात करते रहें और हर प्रोग्राम में सवाल का जवाब दे दिया कि ये मामला लेटर वाला इतना नहीं है, असल आप इश्यूज पर जो है वो फोकस करें। और दूसरी जो बात की ना उन्होंने ब्लास्फेमी लॉ की, लोधरा से जो कॉलर थी वो बड़ी अच्छी कॉल थी। इसमें मैं आपको एक हवाला दूंगा, 1980 में काई साहब एक डेथ ऑफ प्रिंसेस के नाम से एक मूवी बनाई थी रॉयल फैमिली के बारे में। उस पर सऊदीज ने बहुत बड़ा एहतजाज किया था, जिसकी वजह से वो फिल्म जिस अंदाज में पेश की जानी थी उस तरह पेश नहीं की गई थी, क्योंकि उन्होंने ये डिक्लेयर कर दिया था कि अगर आपने ये बात की तो हम जो अपनी जो पेमेंट्स हैं, जो बिजनेस है, वो भी हम यूके स्टर्लिंग पाउंड में नहीं करेंगे। और बहुत सारा वो एक पूरा प्रेशर डाला था, जिसकी वजह से वो फिल्म अब इंटरनेट पे वो अवेलेबल भी नहीं है। उन्होंने अभी 25th एनिवर्सरी में उसका थोड़ा सा हिस्सा दिखाया, लेकिन उस तरह से वो फिल्म अवेलेबल नहीं है। ये बात इनकी बिल्कुल सही है कि अगर इस्लामी जो उम्मा है वो पूरी इस पर इकट्ठी होकर बात करती तो ये मैंने स्टोरी भी आई दी है, यानी कवानीन ऐसे नहीं है। आप ये देखें, ये मैंने बताया कि एक प्रेग्नेंट एक नन को उन्होंने प्रेग्नेंट दिखाया कि ये आइसक्रीम खाती है, तो लेकिन प्रेग्नेंट नन जो है क्योंकि हो नहीं सकती, तो वो इससे जो कैथोलिक क्रिश्चियंस हैं उनके जज्बात मजरू होने का अंदेशा था, तो उन्होंने उस इश्तिहार पर पाबंदी लगा दी। अब 1.5 अरब से ज्यादा मुसलमान हैं, उनके पैगंबर के बारे में आप इस तरह की काबिल एतराज फिल्म बनाते हैं, तो क्या उस पर ये जो अथॉरिटी है इस तरह की, अमेरिका की हो, यूरोप की हो, क्या वो उस पर कोई फैसला नहीं कर सकती थी? और दूसरी और दूसरी जो इन्होंने लोधरा से जो कॉल इन्होंने बात की, अगर सारी मुसलमान उम्मा जो है वो इकट्ठी होकर सारे हुक्मरान वेस्ट के सामने अपना केस प्लीड करे तो किस तरह मुमकिन है? क्या बात की आपने? कौन से हुक्मरान? जिन सऊदी अरब के और सारे अरबों के पैसे वहां पड़े हुए हैं, यहां से जो लूट मार जाती है स्विट्जरलैंड में पड़ी है या बाहर पड़ी है। आप अवाम को और हुक्मरानों को मिक्स ना किया करें यार। से 1.5 मिलियन मुसलमान है, जितने मुसलमान हैं उनको तो रोटी खाने को पता नहीं किसी के पास है या नहीं है। तो ये जो आपके प्यारे मुसलमान हैं जो अमेरिका को ये बताते हैं कि वी आर योर लास्ट लाइन ऑफ डिफेंस हियर, यहां छुट्टी करते हैं, छुट्टी करके जो है फ्री डे देते हैं लोगों को, फिर मारदाड़ होती है, 26 बंदे मर जाते हैं, और फिर अमेरिका को कहते हैं जनाब हम ही हैं आपको बचाने वाले। और फिर हिलरी क्लिंटन ने आज कहा बहुत शुक्रिया आपने प्रोटेस्ट में हमारी बड़ी मदद की। तो यहाँ हर कोई इसको पॉलिटिकल गेन्स के लिए इस्तेमाल कर रहा है। रसूल से जो मोहब्बत है, एक मिनट मुझे बात अब करने दे। रसूल की उम्मत का तो आपने जो है बुरकस निकाल कर रख दिया, उससे आप मोहब्बत क्लेम करते हैं। आप हर चीज को पॉलिटिकल माइलेज, मेरी कल बात नहीं होने दी आगे, कल ये पॉलिटिकल माइलेज ली इन्होंने इस इशू से कि जी ये मजहबी जमातों की जो विकेट है, इसको एक रिलीजियस हमारा मामला था वो अलग है, मगर इनके लिए नहीं था। और अब फिर क्या कि जब 26 बंदे मार गए तो उन्होंने कहा वो ये तो आपने टीवी ने मरवा दिए बंदे। छुट्टी टीवी ने दी थी, टीवी ने एक फ्री, जिस तरह हॉस्टल्स में होता था ना फ्री नाइट, तो इस तरीके से हमने इसको डील किया। और उसके बाद पहले भी तो मैं ये कहता हूं कि इनका इशू नहीं है। देखो समीना, इनका इशू है अगले 5 साल मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, अगले 5 साल की हुकूमत मिलेगी या नहीं मिलेगी, वजारत किसको मिलेगी। मैं अहमद मुख्तार साहब कहते हैं मुस्लिम लीग नून में मेरा मुस्तकबिल है या मेरा उधर मुस्तकबिल है। दिस इज द स्टोरी ऑफ द होल रूलिंग क्लास, दिस इज द स्टोरी ऑफ द होल रूलिंग क्लास। ये इशू है।
احمد مختار نے یہ نہیں کہا کہ میرا مستقبل مسلم لیگ ان کے بھائی انہوں نے خود بھیجے ہوں گے نا احمد سعید صاحب. لیکن کالر بھی کہنا شروع ہو گئے کہ آپ لوگ بہت لڑ رہے ہیں, تو ایک کالر سے میں بات کر لیتی ہوں. بات یہ ہے کہ لیٹس ناٹ مس گائیڈ دی پیپل. یہ 1.5 بلین جو بندے ہیں وہ اور بندے ہیں جو آپ پہ حکمرانی کر رہے ہیں. او آئی سی کیا ہے؟ او آئی سی کے ادارے نے آج تک کوئی کیوں نہیں کیا؟ کیونکہ سب سروس جو آپ کی ویسٹ کی, آپ کی جو غلامانہ حیثیت ہے, اس میں کیا کریں گے؟ تھوڑا سا اگر ان کے جذبات اگر یہ نیچے اتاریں, جیسے کالر نے کہا تھا, تو میں عرض کروں, دیکھیں گورنمنٹ مجبور ہوئی جمعے کی چھٹی دینے پر عوامی احتجاج کے پیش نظر. میں ویسے یہ پوائنٹ اٹھا رہی تھی کہ اگر ہم حکومت کچھ نہیں ساری پریس کہہ رہی ہے اور سارا سب لوگ جو بھی کوئی ریزنیبل یہاں لوگ چاہ رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو یہ بیٹ نہیں کرنا چاہیے تھا, یہ کھیل نہیں کرنا چاہیے تھا. آپ کو جو لوگوں کو فری ڈے نہیں دینا چاہیے تھا. حکومت کی طرف سے کچھ نہیں ہوا. آپ یہ کہتے کہ جی آپ پرامن جگہ دے دیں اور سختی سے آپ میسج دیتے کہ یہ جن لوگوں نے اے ٹی ایم, جنہوں نے اے ٹی ایم, جو لوگ پیغمبر اسلام کے لیے احتجاج کر رہے ہیں ان کو سختی سے میسج دیتے. اے ٹی ایم توڑ رہے تھے وہ احتجاج کر رہے تھے, نہیں ان کو روکتے ہیں, لیکن احتجاج کو کیوں میں نے روکنا تھا؟ آپ نے روکنا تھا. گورنمنٹ لا اینڈ آرڈر کس کی ذمہ داری ہے؟ سن تو لے, وہ فیلئر تو ہے لا اینڈ آرڈر کا, لیکن اگر اچھا فیلئر ہے, کوئی کامیابی بتا دیں, کوئی کامیابی بتا دیں. کوئی اثر ہوا اس کال کا؟ آپ چھوڑیں اس کال کو, کوئی کامیابی بتا دیں. وہ تو یہ کہتے ہیں کہ ہم جوتے بھی کھاتے رہے اور بولے بھی. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ اگر ایک عوامی احتجاج تھا اور اس کو ریاستی سطح پر بھی احتجاج کہا گیا تو یہ ایک اچھی بات تھی. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ تمام مسلمان ریاستیں احتجاج کرتی اور دنیا کو یہ پیغام دیتی اکٹھے ہو کر کہ جناب یہ آپ نے کام غلط کیا. وہ ٹھیک کہتا ہے, یہ ساری منافقت تھی, ان کا کوئی کیسے منافقت تھی؟ آپ دیکھیں اس کا کوئی ایشو, یہ پولیٹیکل مائلیج لے رہے تھے اس سے. یہ جو ہے ہمیشہ انہوں نے یہی کیا, ہمیشہ کمپرومائز کیا انہوں نے. اور یہ اگر آج یہ جا کے کھڑے ہو جائیں, یہ تو اب بلور صاحب کو چھوڑ کے بھاگ رہے ہیں. اچھا تو بلور صاحب نے غلط بات کی ہے. بلور صاحب نے غلط بات کی ہے جو یہ کہا ہے کہ میں اتنے پیسے دوں گا کہ اس کو قتل. دیکھیں قانون کو آپ ہاتھ میں نہیں لے سکتے, آپ وہ پریشر پوزیٹیو انداز میں چلائیں. آپ نے اس دنیا میں رہنا ہے, آپ ان کو بتائیں کہ آپ غلط کام کر رہے ہیں. آپ کے احتجاج میں اتنی طاقت ہونی چاہیے. یہ کیا آپ وائلنس, یعنی میں آپ کی بات سن کے حیران ہو گیا ہوں. ایک طرف تو آپ کہہ رہے ہیں کہ اے ٹی ایم توڑنے والے یہ تھے کون تھے, اور دوسری طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ بلور صاحب نے صحیح کہا کہ بندے کو قتل کر دیا. یہ کیا بات کر رہے ہیں؟ میں تو یہ کہہ رہا ہوں کیا آپ میں کس طرح ہپوکریسی آپ کی گفتگو میں ہپوکریسی آپ نے کی ہے, آپ کے لیڈروں نے کی ہے. سمیع ابراہیم صاحب جنہوں نے یہاں پہ مذہبی جماعتوں کی وکٹ پہ کھیل کے اور جا کے اپنے نمبر بنائے. پچھلی دفعہ زرداری صاحب کو کیا کہا تھا انہوں نے ملنے سے انکار. پچھلی دفعہ زرداری صاحب کے دورے پہ مل نہیں رہے تھے ان کو, اور آج انہوں نے کہا کہ جناب اگر زرداری صاحب بات سنیں, اگر وہ جا کر بات کریں کہ جی یہ فلم آپ کی غلط ہے تو بھی ان کو پسند نہیں, بات نہ کریں تو بھی, اگر آپ گھر سے سوچ کر آئے ہیں کوئی ایشوز نہیں ہے, آپ نے اپنے منشور کو اب وائلیٹ کیا. آپ کی اصول کے کہاں گئے, آپ کی سیاست کہاں گئی سمیع صاحب؟ نہیں ویسے یہ قاضی صاحب ان کی بات امپورٹنٹ ہے, جب وہ نہیں کچھ موقف لے رہے تھے, جب بھی ہم لوگ کہہ رہے تھے حکومت کچھ اور اب یہ موقف لیا تو یہ کہتے ہیں یہ پولیٹیکل مائلیج. سفیر واپس بلا لیا, کیا موقف لیا؟ کیا ان کو کہا کہ جی ہم اسلحہ سے نہیں خریدیں گے؟ اور اسٹرانگلی کرنا چاہیے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں میننگ فل ایکشن نہیں ہے, بیان آیا, تقریر آئی. ہاں اوپر کیا ہے, پارٹیاں مل کے بیٹھی ہیں, اگلا سیٹ اپ کس کا آنا ہے, کہاں کدھر. یہ عوام کی نمائندہ پارٹیاں ہیں, ان کے ووٹوں سے ہی. آپ کا تو خیر ڈیموکریسی کے لیے کوئی احترام ہے ہی نہیں. میں سمجھتا ہوں آپ کی جو وہ بلبلاہٹ ہے وہ اپنی جگہ پہ. تو آپ لوگ فوراً اتنا وہ سویپنگ سٹیٹمنٹ دے دیتے ہیں. اچھا بریک لے لیتے ہیں, مار مار کے یہ جمہور کا جھنڈا اٹھا لیتے ہیں. اچھا چلیں ایک ہم بریک لے لیتے ہیں ناظرین چھوٹا سا, اور اس کے بعد واپس آئیں گے, کوشش کریں گے کہ گفتگو کو آگے بڑھائیں اور اس میں اتنی اور قاضی صاحب کو کچھ ٹھنڈا کرنے کی کوشش. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. کالر ہے ہمارے ساتھ ہمایوں آزاد کشمیر سے, ان سے بات کرتے ہیں. ہمایوں کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ السلام علیکم سمینا. وعلیکم السلام. سمینا کیسے ہیں ہم لوگ؟ ٹھیک ہیں جی الحمدللہ. کہیے کیا کہنا چاہیں سلام جا رہا ہے آپ لوگوں کا, اور میں ہمایوں مرزا آزاد کشمیر سے بول رہا ہوں. جی جی سمینا یہ ایک مجھے یہ بڑے دکھ سے یہ بات کہنی پڑ رہی ہے, جو پاکستان کے کروشل حالات ہیں اور جو ہم لوگ کشمیر کے لوگ جو اس وقت دونوں طرف مقبوضہ کشمیر اور آزاد کشمیر میں اس وقت جن صورتحال سے ہم لوگ گزر رہے ہیں, پاکستان کے 18 کروڑ عوام نے اپنے پرائم منسٹر کی کال پر عشق رسول کا جو دن منایا, اتنا اچھا یہاں رسپانس تھا کہ یہاں کشمیر کے لوگوں نے ایک مثال قائم کی ہے کہ جہاں میں رہ رہا ہوں یہاں 20-25 ہزار آدمیوں نے پرامن طریقے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد کو جو ہے وہ یہاں پر عقیدت و احترام سے منایا. لیکن بدقسمتی میں یہ محسوس کر رہا ہوں کہ پاکستان میں جو جنرل ضیاء رجیم نے نا, اس کی جو باقیات ہیں آج بھی پاکستان کے اندر, جو انہوں نے اتنا بڑا قتل و غارت کی کراچی میں, اسلام آباد, لاہور اور دیگر شہروں میں,
اب ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ جو لیڈرشپ ہے بیٹھی ہوئی پاکستان کے اندر، کیا پاکستان جب بننا تھا قائد اعظم محمد علی جناح کے پاکستان کو، جنہوں نے اس کے پرچم کو تسلیم نہیں کیا، جنہوں نے اس وقت قائد اعظم کے افکار کو جو ہے وہ پتہ نہیں کن الفاظ سے یاد کیا، آپ دونوں حضرات جو سمیع صاحب بیٹھے ہیں اور سعید قاضی صاحب جو بیٹھے ہیں، میں صرف یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں بحیثیت ایک مسلمان اور ایک کشمیری کے ناطے کہ جب جو ٹاک ہو رہی ہے اس میں جموں کشمیر کے عوام جو ہے پرامن احتجاج کرتے ہیں، تو پھر باقی جگہ بھی پرامن کیوں نہیں ہو سکتا؟ ٹھیک ہے کیا اس کا جنرل ضیاء کی باقیات میں کیا اس کا خاتمہ کب تک ممکن ہوگا؟ ٹھیک ہے جی، یہ وائلنس نہیں ہونا چاہیے اس میں. شکریہ آپ کا ہمارے صاحب. ایک منٹ، ایک کالر اور ہمارے ساتھ، ان سے بھی بات کر لیتے ہیں اور پھر آپ لوگوں کی طرف آئیں گے. محمود صاحب ہیں جی اسلام آباد سے. محمود صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستان کا اس وقت سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ خط لکھا جائے گا، مسائل حل ہو جائیں گے؟ دیکھیں جی، خط اگر لکھنا چاہتے تو 4-4.5 سال ہو گئے ہیں تو انہوں نے لکھ دینا تھا. یہ صرف عوام کو نا بیوقوف بنا رہے ہیں کیونکہ اب الیکشن نزدیک آ گیا تو کہتے ہیں جی کہ ٹھیک ہے ہم خط لکھ رہے ہیں. اور میرے خیال میں خط لکھنے کا مسئلہ تو فائدہ تب ہوتا کہ وہ جو پیسہ ہے وہ واپس آنا چاہیے ملک میں. ٹھیک ہے، تو میرے خیال میں وہ تو لے کے وہاں سے اڑ گئے ہمارے امبیسڈر صاحب جو انگلینڈ میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ میرے خیال میں مشکل کام ہے، اتنا آسان کام نہیں ہے. یہ تو کہتے تو ہیں. ٹھیک ہے، آپ سمجھ رہے ہیں کہ ایسے ہی عوام کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے. شکریہ آپ کا محمود صاحب. میں ایک کمنٹ کرنا چاہتا ہوں جو کشمیر سے ہمارے کالر تھے. ایک تو میں یہ کہہ دوں کہ بہت پرامن احتجاج جمعے سے جو پہلے ہوا وہ بھی ہمیں دکھانا چاہیے تھا اور بہت جگہوں پہ ہوا اور ہم نے زیادہ تر اس کو دکھایا. مگر یہ جو انہوں نے بات کی نا باقیات کی، باقیات کا ہم کیا کرتے؟ باقیات تو ہم نے اپنی ساری سویلین گورنمنٹس نے اپنے اندر سمولی تھی. ان کے معاشی پروگرام سمولیے تھے، ان کے سسٹم کی کنٹینیویشن یہ آ کے بن گئے تھے. آج یہ جو جہادی آؤٹ فٹس ہمارے لیے عذاب بنے ہوئے ہیں اور یہ جو فنڈامنٹل، اس کو آف سیٹ کرنے کے لیے کون سی معاشی پالیسی ہم لے کے آئے؟ ہم نے وہی معاشی پالیسیاں ٹو کی جو ضیاء الحق چھوڑ کے گئے تھے اور ان کے ساتھیوں کو ہم نے اپنے ساتھ شامل رکھا. وہ پرائم منسٹر تک بھی بنے یہاں پہ. تو بات یہ ہے کہ ہم کیسے ان لوگوں سے، ہم لوگوں کو امپاور کر کے، ہم جب عوام کو بے روزگار رکھتے ہیں تو وہ کدھر جائیں گے؟ وہ انڈر ورلڈ میں جا کے نوکری کریں گے، کسی جعلی تنظیم میں جا کے نوکری کریں گے. تو جو معاشی ماڈل یہ لے کے آئے تھے، اگر آج یہ سب کچھ ہوا ہے تو بیسیکلی انہوں نے یہ مانا ہے کہ ان کا اپنا فیلئر تھا کہ سوسائٹی کو ایک روشن خیال انداز میں جو ان کا منشور تھا ان کو ڈیولپ نہیں کر سکے. جہاں تک قاضی صاحب کی یہ بات ہے نا کہ حکومت جو ریاست ہے وہ روزگار نہیں فراہم کر سکی اور وہ دوسرے مسائل حل نہیں کر سکی، وہ تو ٹھیک ہے. لیکن یہ جو احتجاج تھا نا، اگر آپ دیکھیں تو یہ بڑا پرامن احتجاج تھا. جمعے والے دن بھی پرامن احتجاج تھا، لیکن چند لوگ اس احتجاج میں شامل ہوئے اور انہوں نے وہ حرکتیں کی جس کی وجہ سے آج ہم سارا عالم اسلام جو ہے وہ بدنام ہے. پورے پاکستان کو بدنام کرنے کی یہ سازش کی گئی تھی اور یہ اس میں وہ کامیاب رہے. احتجاج تو ہر جگہ پہ ہوا، وائلنس صرف 4 شہروں میں ہوا، 4 بڑے شہروں میں جہاں پر لائیو کوریج آ رہی تھی. اچھا، لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ کوریج کرتے ہیں، میڈیا دکھاتا ہے تو وہ وائلنس اور زیادہ ہو جاتا ہے اس میں. ایک حد تک یہ بات صحیح ہے. جب آپ لائیو کوریج کرتے ہیں نا وائلنس کی، دیکھیں جو پرامن لوگ تھے وہ سارے کے سارے پھر سکرین سے ہٹ گئے کیونکہ ایک میڈیا کی ایپیٹائٹ ہوتی ہے وہ، اور دکھاتے بھی وہی جہاں پہ وائلنس ہو رہا ہے، آگ لگی ہوئی ہے، لوگ افراتفری میں ہیں. تو وہ اچانک بات بن جاتی ہے. فیصلہ بھی غلط تھا ان کا، اس طرح سے نہیں کرنا چاہیے تھا جس طریقے سے انہوں نے کیا. میرا خیال ہے کہ ریاستی سطح پر بھی احتجاج ہونا چاہیے تھا. اگر چھٹی کا اعلان کیا گیا تھا تو جو لیڈرشپ ہے اس کو موجود ہونا چاہیے تھا. جگہ مخصوص کر دیتے احتجاج کی. ریاست ہے نا، اس کے پاس فوج ہے، اس کے پاس پولیس ہے، اس کے پاس لا انفورسمنٹ ہے. تو یہ احتجاج کر کے پھر آ کے مگرمچھ کے آنسو بہانا، آئے 26 بندے مر گئے، تو میرے خیال میں یہ ریسپانسبلٹی ہے. میں آپ کی یہ بات تو ایک سیکنڈ میں یہ تو بات آپ کی ماننے کے لیے تیار ہوں کہ جو اس دن وائلنس ہوا اس کو قابو نہ کرنا حکومت کی ناکامی ہے. لیکن قائد صاحب، اگر ریاستی سطح پر بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے خلاف گستاخی کی گئی ہے، اس پر احتجاج ہو تو اس میں کوئی، ہم مسلمان ریاست ہیں، میں یہ مغربی آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے یہ نہیں کہہ سکتا کہ جی یہ احتجاج نہیں ہونا چاہیے تھا. کیوں نہیں ہونا چاہیے تھا احتجاج؟ ہم مسلمان ہیں، بھرپور احتجاج ہونا چاہیے. کیوں نہیں احتجاج ہونا چاہیے؟ اس موضوع سے تھوڑا آگے بڑھتے ہیں نا، اس پہ کافی بات ہوئی ہے. میں یہ کہنا چاہتی ہوں ہر سودا کرنے کو تیار ہے. یہ تو اگلے 4 سالوں کے لیے ہر کام کرنے کو. اچھا نا، دیکھیں آگے بڑھتے ہیں نا اس پہ. یہ وہ بات ہے کہ آٹا گنڈی ہلدی کیوں، ہر بات پہ یہ کہنا کہ وہ ادھر وائلنس لے رہے ہیں، ادھر کیا کیا. ضیاء الحق کے لوگوں کو پرائم منسٹر بنا دیا، بھٹو کے قاتلوں کو اپنے ساتھ رکھ کے ہمیں کہتے ہیں ہم آپ سے بات کرتے ہیں. تو پھر آپ دیکھیں کسی کا فلسفی کی آپ بات کریں. احمد سعید صاحب آپ مسلم لیگ نون میں شامل ہو گئے ہیں، تو پھر آپ وہ جو ایک بات کر رہے تھے کہ ایک پارٹی ہوتی ہے، ایک آپ کا نظریہ ہوتا ہے، وہ چیزیں تو ہمیں نظر ہی نہیں آتی. کوئی بھی کہیں سے کسی بھی جگہ شامل ہو جاتا ہے. اس میں بڑا دبایا گیا تھا. احمد مختار صاحب بالکل خوش نہیں تھے. وہ جو حلقہ
105 में से उनको कहा गया और उन्होंने एक बयान दिया था और पार्टी ने उनकी सरजनिश भी की थी। चुनांचे अब चूंकि वक्त इलेक्शन के करीब आ रहा है तो अहमद सईद साहब जाके उधर बैठ गए क्योंकि उनकी असल राइवरी शुजात फैमिली के साथ है और वो अब कहते हैं जी कि मैं यहाँ से इलेक्शन लड़ूंगा। और यहाँ पे फैसला ये हुआ था कि जो जहाँ से इलेक्शन जीता है वो वही लड़ेगा, लेकिन ये बात इस तरह से नहीं कही गई जो अहमद मुख्तार साहब है। मगर मैं जो उसकी आपको बात बताता हूँ, बात यह है कि यहाँ जो पॉलिटिकल अलाइंसेस एक बेनज़रिया सियासत के दौरान बनते हैं वो सिर्फ नेकेड मफाद के तहत होते हैं, उसमें आपकी अपनी ज़ाती ताले आजमाई होती है। और अभी तक ये सारी चीज़ें इसलिए छुपी हुई हैं कि हुकूमत की एक प्रेजेंस है और लोगों का हुकूमत के साथ मफादात है। जो ये इलेक्शन के करीब आएगा तो आपको ऐसी डिफेक्शंस में इजाफा। ये मैंने इस खबर को लिया, मैंने इस खबर को इसलिए लिया कि जब सियासत हो, जमहूरियत हो, उसमें से नजरिया निकल के कारोबार आ जाए तो फिर ये बातें बड़ी नेचुरल होती हैं कि एक भाई जो है वो जरदारी साहब के साथ बैठे हैं, दूसरे भाई जाके सवेरे मियां नवाज शरीफ साहब के साथ बैठ गए। तो व्हाट डज इट इंडिकेट? अब जो 70 की हम बात करते हैं ना, 70 के इलेक्शन में जो हमें शुजात जो मुबशर हसन जैसे लोग या ये लोग सामने आ गए थे, उसकी वजह यह थी कि उसके पीछे एक मूवमेंट थी, उसके पीछे एक नजरिया था, उसके पीछे एक मंशूर था। अब यहाँ भी एक नजरिया है। नजरिया क्या है कि मैंने समी साहब को आउटविट कैसे, अगर हम दोनों सियासत में हैं तो मैं इन्हें आउटविट कैसे करूं, मैं कामयाब कैसे बनूं। ये अब एक खेल बन गया जिसकी वजह से ये सियासत में जो आपको नजर आ रहा है। अभी एमक्यूएम की खबर ये दे देंगे कि जी अगर आपने हमारी बात ना मानी तो हम बाहर बैठ जाएंगे। सियासत को और जमहूरियत को हम उस नहज पे ले आए हैं कि जहां अगर इसके कुछ सम्राट होते थे और जो होते थे वो ना होने के बराबर हो गए हैं और कहानी वैसे ही चल रही है। बात कर लेते हैं क्या अब सारी चीजें जो हैं सियासी जमातें इस पे भी कमेंट करते हैं, उसके साथ ही ले लें। यही बात हम लोग आगे बढ़ा रहे हैं कि फिर अब इसका मतलब सियासतदान जो हैं वो सिर्फ इस कैलकुलेशन के हिसाब से ही चलेंगे। अब क्या करना है? ये सियासतदान वो चीज़ डिलीवर नहीं कर सके जो उनसे तवक्को थी, उनकी नाअहली है, इसमें मुझे कोई शक व शुबा नहीं है, पूरी कौम ये बात जानती। लेकिन जिस तरह काजी साहब कैटेगराइज कर रहे हैं ना, क्योंकि ये तो बिल्कुल सियासतदानों के हैं ही खिलाफ, ये तो कहते हैं कि जी वो जो कुछ भी कर रहे हैं बदनीयती की वजह से कर रहे हैं। मुझे बताएं, मैं सियासतदानों से ये कहूं कि मुझे मैच क्रिकेट का जीत कर दें, और जो उन्होंने काम करना था ये खुद मान रहे हैं उन्होंने नहीं किया। खफा ना ये हो, सब मैं आपकी बात की तस्दीक कर रहा हूं। समीना, ये मेरा एक काम है जिसके मुझे पैसे मिलते हैं, मैं वो काम तो मैंने ठीक नहीं किया, मगर मैं हूं बड़ा अच्छा आदमी। ये मुल्क सियासत के नतीजे में बना, वोट के नतीजे में आया। जमहूरियत पसंद लोग हैं यहाँ के, डेमोक्रेसी के निजाम को इनकी कोशिश के बावजूद ये तो बैठे हैं ना, सालों लगते हैं जमहूरी निजाम सेटल होने में, सालों लगते हैं। डॉक्टर साहब ने गलत टीका लगा के मरीज मार दिया, मगर है बड़े अच्छे आदमी। बोलने ये आर्गुमेंट इनका लग भी जाता है, दिस इज लॉजिक। गलत टीका लग जाता है डॉक्टर। 62 साल से मुसलसल एक ही टीका लग रहा है। प्रोसेस तो चलना चाहिए ना, प्रोसेस एक ही टीका लग रहा है जो आवाम को मार रहा है, मगर बंदे बड़े अच्छे हैं, प्रोसेस तो चलना चाहिए बात नहीं, इनको और मजीद मारने दें। जमहूरियत की लड़ाई नहीं है, जमहूरी लीडरों को यह कहना है कि जमहूर के साथ आपका ताल्लुक है, इनको डिलीवर करें। अच्छा, एक ब्रेक ले लेते हैं, उसके बाद आप जैसा तो अंदाज़े तकल्लुम नहीं है माशाल्लाह, आप तो छा जाते हैं गुफ्तगू पे, लेकिन फिर भी मैं ये बात मानने के लिए तैयार नहीं हूं कि जिस तरह आप ये कह रहे हैं कि सियासत ने इस मुल्क का बिगाड़ किया, नहीं, कुछ लोगों ने सियासत में आकर बिगाड़ किया और आप वापस प्रोसेस आगे चलेगा तो इंशाल्लाह बेहतर हो जाएगा हमारा जो सिस्टम है। इंशाल्लाह इसी बात पर हम एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं और वापस आएंगे तो और इश्यूज पे बात करेंगे हमारे साथ। वेलकम बैक नाज़रीन। पिंडी से हमारे साथ अरशद साहब मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अरशद साहब, क्या कहना चाहेंगे आप? मैडम, काजी साहब से मैं थोड़ी सी बात करनी। जी जी। एक तो ये कि जैसे समी साहब का थोड़ा सा झुकाव जो है वो पीपल्स पार्टी की तरफ है, तो जैसे काजी साहब इंडिपेंडेंट अपनी वो करते हैं, तबसरा करते हैं, उससे बड़ा अच्छा मतलब है। समी साहब भी ठीक है, हर बंदे की एफिलिएशन होती है किसी न किसी पार्टी के साथ, लेकिन मेरे ख्याल है जो लोग टीवी पे आके जिस तरह इंडिपेंडेंट मतलब जो काजी साहब कर रहे हैं इस तरह कर रहे हैं तो बहुत अच्छा होगा। एक चीज, दूसरी चीज ये है कि मैं थोड़ा सा मेरे पास एक ऐसी स्टोरी है जो मतलब आप तक शायद क्या मतलब नहीं पहुंच चुकी, लेकिन वो इतनी लेंथी है कि शायद मैं टेलीफोन में आपको ना बता सकूं। अगर काजी साहब से रिक्वेस्ट है, अगर पर्सनल में मेरा नंबर आपके पास आ गया, मेरे से अगर वो कंडक्ट हो जाए तो मैंने। चलिए ठीक है, हम आपसे राब्ता बिल्कुल कर लेंगे, नंबर नोट कर लें जरा ऊपर इनका, तो बिल्कुल हम अपने कंट्रोल रूम में ये बात बता देते हैं। अब मैं आता हूँ, आपने बात जो की ना नजरिया दफन हो गया, बिल्कुल सही। आज ये दुनिया न्यूज में ये एक स्टोरी भी है सलमान गनी साहब की, जिसमें उन्होंने ये बात, बड़े तस्वीर भी हैं, उन लोगों के नाम भी हैं कि जो मुशर्रफ के साथी थे ना, अब वो मुख्तलिफ दूसरी सियासी जमातों में जा रहे हैं।
پیپلز پارٹی میں بھی جا رہے ہیں, مسلم لیگ نون میں بھی جا رہے ہیں, تحریک انصاف میں بھی جا رہے ہیں. یعنی اگر نظریے کی سیاست ہوتی تو وہ لوگ جو اس نظام کا حصہ تھے, جن کو یہ تمام سیاسی جماعتیں برا کہتی رہیں, ان کو اپنی صفوں میں لانے کی کوئی گنجائش نہیں تھی. میں آپ کی اس بات سے بالکل ایگری کرتا ہوں کہ جو سب سے بڑا نقصان جمہوریت کو, ڈیموکریسی کو یہ ہوا کہ جو نظریے کی سیاست کرنے والے لوگ تھے وہ منظر سے غائب ہو گئے. اب ضرورت اس بات کی ہے کہ کہیں سے وہ لوگ واپس آئیں, یا لوگ اپنی صفوں میں سے ان ایسے لوگ نکل کے آئیں جو نظریے کی سیاست پر بلیو کرتے ہوں, تاکہ حالات آگے. اچھا, یہ شور کوٹ کی آپ کی سٹوری بڑی یہ سٹوری امپورٹنٹ ہے, میں کرنا چاہتا ہوں, اگر قائد صاحب اگر آپ اجازت دیں تو. گو ہیڈ سر. اس میں یہ سمینہ شور کوٹ ایک چھوٹی سی جگہ ہے اس میں ضلع جنگ میں, اور میں کیونکہ وہاں پر میرا تعلق وہاں سے ہے تو کچھ حالات کو میں جانتا تھا وہاں پہ. پروفیسر صاحب ہیں ہمارے, ہاشمی صاحب, انہوں نے مجھ سے رابطہ کر کے جب وہ یہ ساری باتیں بتائیں. سر 1970 میں تقریباً 70-71 میں یہ کالج قائم ہوا تھا, اور ڈگری کالج تھا, سائنس کالج, بڑی زبردست لیبارٹریز تھی اس کی. اس وقت وہاں پر صورتحال یہ ہے کہ 1500 اسٹوڈنٹس ہیں, اور یہ 2001 میں اس بلڈنگ کو, اس کالج کی بلڈنگ کو, اگر ہمارے پاس فوٹیج ہے چلا سکیں ہمارے پروڈیوسر صاحب, کہ اس بلڈنگ کو بوسیدہ قرار دے دیا گیا, اس کو خطرناک قرار دے دیا گیا, لیکن اس میں کوئی اس پر ایکشن نہیں ہوا. پھر 2011 میں کوئی تقریباً 8-9 کروڑ روپے اس کے لیے منظور کیے گئے بڑی کوشش کے بعد, لیکن وہ فنڈز بھی ان کو نہیں ملے, وہ فنڈز بھی لیپس ہو گئے. اب بچے باہر پڑھ رہے ہیں اور بلڈنگ جو ہے وہ بڑی بوسیدہ ہے, کسی بھی وقت کوئی واقعہ رونما ہو سکتا ہے, لیکن انتظار کیا جا رہا ہے کہ کوئی واقعہ ہو جائے. اچھا, میں اس سے جوڑتا ہوں ایک اور چیز. اس سے جوڑے ہیں آپ ضرور, لیکن ایک ہمارا جو کورسپونڈنٹ ہے وہیں کے شور کوٹ سے, ان سے بات کر لیتے ہیں کہ وہ کیا بتا رہے ہیں آنکھوں دیکھا حال. سہیل صاحب, آپ نے تو وزٹ بھی کیا اس کالج کو, اس کے بعد اب جبکہ یہ رپورٹس بھی میڈیا میں آئی ہیں تو کوئی ایکشن ہوا ہے؟ جی السلام علیکم سمینا. ایسا ہے کہ یہ گورنمنٹ کالج شور کوٹ کی تقریباً 40 ایکڑ پر مشتمل ہے. اس میں 13 کمرے ہیں, 34 کمرے ہیں اس میں, اور 13 جن میں سے کلاس روم تھے, اور سائنس مضامین کے لیے 6 لیبارٹریز بنائی گئی تھی. انتہائی افسوس کا مقام ہے کہ اس کالج کو مقامی رہنماؤں نے عدم توجہ کا شکار بنائے رکھا, اور اب یہ ایک بھوت بنگلہ کی شکل اختیار کرتی جا رہی ہے. اس عمارت کا ایک حصہ جو بلڈنگ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے سال 2001 میں خطرناک قرار دے دیا گیا تھا, اس میں سائنس لیب بھی شامل تھی, اس کی تعمیر کے لیے خاطر خواہ فنڈز اب تک دستیاب نہیں ہو سکے ہیں. اور اب تو یہ صورتحال ہے کہ حالیہ بارشوں کے بعد اس کا قابل استعمال قرار دیا گیا حصہ جو تھا وہ بھی زمین بوس ہونا شروع ہو گیا ہے, اور کلاسز جو ہیں وہ اب کھلے آسمان تلے میدانوں میں ہو رہی ہیں, اور لیبارٹریز کی صورتحال مخدوش ہونے کی وجہ سے جو سائنس کے طلبہ ہیں ان کو پریکٹیکل کروانا بالکل ناممکن ہو گیا ہے. یہ دیکھیں, ہم فوٹیج میں بھی دیکھ رہے ہیں کہ طلبہ جو ہیں وہ باہر سائے میں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں. جب اس سلسلے میں ہماری طلبہ سے بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم یہاں پہ خوف و ہراس اور عدم تحفظ کا شکار ہیں, اور پڑھائی جو ہے وہ کنسنٹریشن سے ہم نہیں کر سکتے, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ موجودہ صورتحال کو اگر ہنگامی بنیادوں پر بہتر نہ بنایا تو پھر ظاہر ہے اس کو کوئی ثانیہ بھی ہو سکتا ہے. خدا نہ خواستہ. شکریہ آپ کا سہیل صاحب. اس کو میں آج روزنامہ دنیا ہی دیکھ رہا تھا, اس میں نا ایک لیڈ سٹوری ہے سٹی پیج پہ, قائد صاحب, تعلیم اور صحت کے فنڈز روڈ سیکٹر میں منتقل. یعنی لکھا ہوا ہے کہ نون لیگ کے ارکان اسمبلی نے تعلیم اور صحت کو نظر انداز کر کے سڑکوں کی اسکیمیں منظور کرا لی. تو میرا خیال ہے کہ وہ جو 8-9 کروڑ روپیہ ہے وہ بھی کہیں سڑکوں کی یا کہیں اور جگہ پہ چلا گیا. اب دیکھیں, اور المیہ دیکھیں, سائمہ بھروانہ صاحبہ قومی اسمبلی کی ممبر ہے وہاں سے, اور اس سے وہ پچھلے 3-4 سال جیسے آپ نے کہا نا نظریے کی سیاست دفن ہوئی, انڈیپینڈنٹ رہی, پیپلز پارٹی کے ساتھ خوب مل کے تو وہ جو فیڈرل فنڈز تھے وہ لیتے رہے. اب الیکشن کی باری آ رہی ہے تو کیونکہ الیکشن میں جو صوبائی حکومت ہے اس کا بڑا اہم رول ہے, تو ابھی نون میں گئی نہیں ہے. شہباز شریف صاحب سے ملاقات کی اور اس کے بعد اطلاعات یہ ہے کہ انہوں نے جو صوبائی ترقیاتی فنڈز ہیں اس کی اپنے لیے منظوری لے لی ہے, اور گزشتہ 2 ادوار سے وہ MNAs ہیں. کالج کی یہ صورتحال ہے. یہ موقع ہے اس وقت جو میں بات کہتا ہوں کہ جو لوگ ہیں اس بات کو یاد رکھیں کہ ایسے کام جس میں کمیونٹی کی, سوسائٹی کی بہتری ہو, جن لوگوں نے کیے ہو ان کو سامنے آپ لے کے آئیں. اس میں تھوڑا ایڈ کر دوں, یہ صرف شور کوٹ کی کہانی نہیں ہے. آپ شور کوٹ جیسے کسی بھی قصباتی یا قصبے میں چلے جائیں, وہاں پہ کالجز کی کیا حالت ہے, وہاں پہ ذرا ہاسپٹل میں جا کے آپ دیکھیں. اور مجھے آپ یہ بتائیں کہ ایک با علم یا ایک بے علم اور بے صحت جو سماج ہے اس میں سے کیا نکلے گا؟ کبھی یہ ہو سکتا ہے؟ یہ ہم جو ساری کہانیاں میڈیا پہ روز میں, ہم کیوں روتے ہیں یا چیختے ہیں؟ ہمارا دل کرتا ہے ہم لڑیں کسی سے یا بات کریں. ہم نے یہاں رہے ہیں, ہمارے آبا و اجداد, ہمارے بچوں نے بھی یہاں رہنا ہے, کیا چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ یہ شور کوٹ کی بلڈنگ میں اپنے بچے کے لیے چھوڑ کے جا رہا ہوں, کیا لے جانا ہے؟ یہ بتائیں, یہ مجھے بتائیں, یہ سارے فنڈ جو ادھر سے ادھر جا رہے ہیں, ادھر سے ادھر جا رہے ہیں, آف شور
कंपनियों में पड़े हुए हैं, बैंकों में अंडे दे रहे हैं बैठे हुए, वो ये मुल्क ही अगर जहन्नम बन गया तो ये क्या। हम जब बात करते हैं समीना तो इसलिए नहीं, जो दोस्त हमें कहते हैं हम वो आपकी स्टोरी भी है ना कि बच्चों के लिए पाकिस्तान बदतरीन मुल्क है। आप भी बच्चों की नहीं, साहब आपकी स्टोरी बच्चों के लिए बदतरीन मुल्क है पाकिस्तान। न्यूयॉर्क टाइम्स लिखता है कि पाकिस्तान इज द मोस्ट डिसेबल कंट्री फॉर चिल्ड्रन। मुराद ये कि पाकिस्तान सबसे बदनसीब जगह है, या वो बच्चे बड़े बदनसीब है जो खाकम बदहन जो इस मुल्क में पैदा होते हैं। मैं आपको कराची की फिगर देता हूँ, पिछले साल 7,000 बच्चे जो हैं वो जो रिपोर्ट हुए हैं जिनको अगवा कर लिया गया, इसमें से 3-3,500 तो सिर्फ कराची में हुए हैं। ये कहाँ जा रहे हैं? प्रोस्टिट्यूशन डेन में, जो आपके जो उनको भिखारी बना दिया जाता है। और उसमें से कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्हें अगवा बराए जो वो खुशकिस्मत हैं जो पैसे दे के वापस आ जाते हैं, बाकी सारी ज़िंदगी उस स्लेवरी में जाते हैं। ये समी साहब की स्टोरी है, मैं उसको दोबारा जिन्होंने दी थी। 1.8 मिलियन बच्चे और शामिल हो गए इन सैलाब के बाद जो अब स्कूलों में नहीं जा सकेंगे। इसके अलावा मैं जल्दी में ये आपको फिगर दे रहा हूँ कि पोलियो जो था 2005 में कितने केसेस थे हमारे पास, 28, अब 197 केसेस हैं। ये छोटी मोटी मैं आपको फिगर दे रहा हूँ। और फिर मैं ये स्टोरी कर चुका हूँ और दोबारा दोहराई देता हूँ कि कुछ 300-400 अरब रुपए का बोझ हमारे ऊपर इसलिए पड़ता है क्योंकि हम इन बच्चों को सैनिटेशन नहीं दे सकते। ये स्टोरी हम यहाँ कर चुके हैं, बार बार कितनी देर बैठ के रोएं कि 49% ऑफ द किड्स इन पाकिस्तान जो है, 49% बच्चे पाकिस्तान में और KPK के 60% वार ऑन टेरर की वजह से इनकी ग्रोथ स्टंटेड होगी। इनके आज़ाद जो हैं उनकी नशोनुमा गोया हम एक मजदूरों की कौम पैदा करें। तो जब हम लड़ते हैं समी साहब तो हमारा दिल नहीं करता किसी से लड़ने को। हमारी कोई जाती लड़ाई नहीं है, मेरा कोई नहीं देना आपने। हम जब ये दोस्तों से भी ये कहते हैं जो ठीक है उनका भी दिल भर आता होगा, मगर हम ये चीजें जब इतनी क्लोज से देखते हैं तो हम ये कहते हैं होश के नाखुन ले। मेरी आपसे कुछ ये बात करें, बड़ी अच्छी बात कही। मैं आपसे अब ये गुजारिश करना चाहता हूं कि जब सियासी जमातें भी आपस में लड़ती हैं तो खुदा के लिए आप उन्हें ब्लैकमेलिंग ना कहें। अगर MQM ने फेडरल गवर्नमेंट को ये कहा है ना कि लोकल बॉडीज इंस्टीट्यूशन की रेस्टोरेशन की हवाले से उनके अगर इख्तलाफात हैं तो वो कोई ब्लैकमेलिंग नहीं है, वो एक अवामी मसला। इसलिए मैं समझता हूं अगर आप ठीक कहते हैं, हम इनके लिए गले कटा लेंगे और कटाए हैं इन पार्टियों के लिए। मैं चाहता हूं कि कोई मंशूर तो लेके आए, उसको ब्लैकमेलिंग ना कहें, कोई प्रोग्राम तो लेके आए। प्रोग्राम तो आ गया, आपस में लड़ाई जो है ये करते हैं किसके लिए? ये हमें सीटों की बात हो रही होती है। देखिए ना, उन्होंने इससे पहले MQM बाहर निकली और जब कीमतें अगर पेट्रोल प्राइस पे निकल गई थी तो फिर आपने 108 रुपए अभी भी उन्होंने 3 दिन का अल्टीमेटम दिया है ना, जिसमें लोकल बॉडीज हैं, जिसमें गवर्नमेंट लोकल बॉडीज वाला मसला हल हो जाएगा तो फिर प्राइस भूल जाएंगे। लोकल बॉडीज का मसला जो है चंद इंडिविजुअल्स का मसला नहीं है समीना, वो पूरे जो मेट्रोपॉलिटन एरियाज हैं उनकी तरक्की उससे वाबस्ता है। जब ये लोकल बॉडीज तो कितनी तरक्की होगी? इससे बिल्कुल इसी का ताल्लुक हो, किसी और चीज का ताल्लुक ना हो इससे, हमारी यही दुआ है। मगर इट इज येट टू बी सीन कि इसका किससे ताल्लुक है। मेरी आपसे कई दफा सिस्टम आए, कई दफा गए। मेरी ये सिर्फ अर्ज है कि सिर्फ अपने आप को नेक नियत ना समझें। ये जो लोग सियासतदान हैं इनकी भी नियत पर इस तरह शुबा ना करें, वो डिलीवर नहीं कर सके इस तरह उन्हें, जिस तरह आप कहते हैं ना कि जी ये पॉलिटिकल माइलेज के लिए। कॉलर ले लूं मैं क्या? बड़ी दूर से कॉल है, मैं चाह रही थी उनको शामिल कर लें, बड़ी देर से होल्ड पे हैं। इनाम साहब हैं कनाडा से हमारे साथ, अगर वो मौजूद है उनसे बात कर लेते हैं। जी इनाम साहब क्या कहना चाहेंगे? जल्दी से बता दें, वक्त बिल्कुल खत्म है। जी अस्सलाम वालेकुम, बस एक छोटी सी बात मुझे करनी थी। ये जो तीन हेलो जी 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 ये 3 लोग आप बैठ के इतनी लंबी चौड़ी डिस्कशंस कर रहे हैं, इसका रिजल्ट क्या निकलेगा? मुझे आज तक कोई प्रोग्राम ऐसा नजर नहीं आया जिस पे कोई रिजल्ट्स की बात की जाए, जिस पे ये जो बात आप लोग कर रहे हैं मिलके और उस पे आप लोग कोई नतीजा निकले। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इनाम साहब, आपकी बात जवाब देने दे, जरा जवाब देने दे। मैं मुख्तसर दूंगा। आप जिस सोसाइटीज में बैठकर ये बात कर रहे हैं ना, वहां पर टेलीविजन में इन सोशल इश्यूज पर डिस्कस की जाती है और डिस्कशन इसलिए होती है कि लोग इसको देख सकें। जो हमारा आखिर में जो मैं यही अर्ज करना चाहता हूं कि ये डिस्कशन इसलिए की गई कि लोगों की इंफॉर्मेशन में इजाफा किया जाए और वो वोट देते वक्त उनको याद रखें। हुकूमत नहीं करना ना, इन द एंड एक्शन हुकूमत को समीना, हुकूमत ने लेकिन अवेयरनेस तो आवाम को देनी है, लेकिन आवाम ने वोट दे के हुकूमत बनानी है, इसलिए इसका डायरेक्टली इस डिस्कशन का ताल्लुक आवाम से है। ये बात सभी साहब से एग्री करता हूं कि जिस तरह हम आज ओपन होकर अपने इश्यूज को, और ये मेरी बात खबर इतना बता दूं कि 70% जो हमारी पैदावार और इस्तेदाद में कमी आई है सिर्फ इस गैस क्राइसिस की वजह से, ये मेरी खबर रहेगी। हम इस पे कल बात चलिए, इस पे हम बात करेंगे क्योंकि एनर्जी बहरान वैसे भी कल तक खत्म नहीं हो जाएगा, ये तो कल भी रहेगा। बहुत शुक्रिया आपका कायद साहब, समी साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन प्रोग्राम आपने देखा, अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। आपसे इंशाल्लाह कल फिर मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।